ناظرین عوامی نیوز میں خبریں سلسلہ جاری ہے ان وقتاں کے پشاور میں خبر ڈیندا ہوں تو اتر وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز گجی اطلاع تے آپریشن دوران ٹے دہشت گرد مارجی ویا آئی ایس پی آر طرفا جاری کیل بیان موجب اتر وزیرستان جے علاقے میر علی میں سیکیورٹی فورسز گجی اطلاع تے دہشت گردن شکی ٹھکانن تے آپریشن کیو آئی ایس پی آر موجب آپریشن میں علیم خان گروپ جا ٹے دہشت گرد مارجی ویا دہشت گرد سیکیورٹی فورسز تے حملے ٹارگٹ کلنگ اگوا تاوان میں ملوث ہوا یاد رہے تے ہلندڑ مہینے جی شروعات دوران بو میر علی میں سیکیورٹی فورسز خلاف آپریشن دوران چار دہشت گرد مارجی ویا ہوا۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔